دماغ میں کچھ رابطہ رہے جب تک دل و دماغ میں کچھ رابطہ رہے یا رب لبوں پہ بنت علی کی سنا رہے یا رب لبوں پہ بنت علی کی سنا رہے بخشیں گے نور جان کے چہرے کو وہ حسین بخشیں گے نور جان کے چہرے کو وہ حسین سورج بھی جس کو دیکھ کے بس دیکھتا رہے سورج بھی جس کو دیکھ کے بس دیکھتا رہے ان کے قریب آئیں گی کیسے نجاستے ان کے قریب آئیں گی کیسے نجاستے جن کی طہارتوں کی سند ان نما رہے جن کی طہارتوں کی سند ان نما رہے اور یہ دو شعر سماعت فرمائے بس پڑھتا رہوں نماز موادات تمام پڑھتا رہوں نماز موادات تمام فرش عذاب پہ میرا مصلی بچھا رہے فرش عذاب پہ میرا مصلی بچھا رہے اور یہ ایک عقیدے کا شعر ہر ظاہر کے لیے سماعت فرمائے روزے سے رو کے کہتا چلا ضائع رے حسین روزے سے رو کے کہتا چلا ضائع رے حسین دو دن تمہارے در پہ رہے ہم تو کیا رہے دو دن تمہارے در